कायनात हमेशा कौस वालों को किसी न किसी नई आजमाइश और नए मौके से रोशनास कराती रहती है। ये बुर्ज अपनी फितरत में जुस्तजू, जुर्रत और वुसत नज़र के लिए मशहूर है। ऐसे लोग जिंदगी को महज गुजारने के बजाय उसे समझना और उससे लुत्फ अंदोज होना चाहते हैं। आने वाले दिनों में कौस वालों पर फल्कियाती असरात खास तौर पर नुमायां होने वाले हैं। अगर आप बुर्ज कौस से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये वक्त आपके लिए एक नए बाब का आगाज़ है। बस आपको ज़रूरत है कि आप अपनी तवज्जो कायम रखें और उन मौक़े को ज़ाया ना करें जो कायनात आपके लिए खोल रही है। पहले एक बात वाज़े कर दूं कि अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो फ़ौरन सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए ताकि ये पैगाम दूसरे कौस वालों तक भी पहुंच सके। क्योंकि ये लम्हात न सिर्फ आपके लिए अहम हैं बल्कि उन लोगों के लिए भी कीमती हैं जो अपनी ज़िंदगी को मस्बत अंदाज में ढालना चाहते हैं। अब आते हैं फल्कियाती खबरों की तरफ। सबसे पहले और सबसे ताकतवर खबर मरीख की है। कौस वालों के लिए मरीख का 12वें ज़ाविये में दाखिल होना गैर मामूली अहमियत रखता है। 22 सितंबर से ये मरहला शुरू होगा और कम से कम 7 हफ्ते तक जारी रहेगा। निज़ाम शमसी के तमाम सैयारों में ये वाहिद सैयारा है जो 12वें ज़ाविये में आकर अपनी आला तरीन हालत को पहुंचता है। यानी ये वो वक्त है जब कौस वाले अपनी अंदरूनी कमज़ोरियों पर काबू पाने, अपने खौफ को शिकस्त देने और अपने दिल में छुपे हुए मनफी जज्बात को मस्बत तवानाई में बदलने की सलाहियत हासिल करेंगे। ये मुकाम आपको एक ख़ास किस्म की बसीरत देगा। आपके अंदर एक कैफियत पैदा होगी जिसे हम एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन कहते हैं। इसका मतलब ये है कि आप दूसरों के इरादों को बेहतर अंदाज में समझ सकेंगे। आप मुखालफिन की साजिशों को वक्त से पहले भांप लेंगे और आपको ऐसा लगेगा कि कायनात आपके कान में सरगोशियां कर रही है। बाज कौस वाले ख्वाब देखेंगे जो हकीकत का रूप धार लेंगे। कभी ऐसा लम्हा भी आएगा जब आपको महसूस होगा कि ये मंजर पहले भी देखा है, गोया वक्त अपने आप को दोहरा रहा हो। ये सब कुछ मरीख की इस ताकतवर पोजीशन की वजह से होगा। लेकिन सिर्फ मरीख ही नहीं, सूरज भी कौस वालों के लिए नई राहें खोल रहा है। 22 सितंबर को सूरज आपके 11वें ज़ाविये में दाखिल होगा। ये वो वक्त होगा जब पिछले महीनों की मेहनत और मंसूबे फल देने लगेंगे। अगर आपने कोई डील की थी, कोई सरमायाकारी की थी या खानदान के लिए बड़े फैसले किए थे, तो अब उनके नताइज आपके सामने आएंगे। आपको ऐसे मौके मिलेंगे जहां आप क़यादत का मुजाहरा कर सकेंगे, आपका एतमाद बढ़ेगा और आप बड़े फैसले करने की हिम्मत पैदा करेंगे। ये पोजीशन आपको तरक्की और कामयाबी की तरफ ढकेल देगी। कौस वाले फितरी तौर पर आगे बढ़ने के ख्वाहिशमंद होते हैं, मगर इस दौरान सूरज की ये हिमायत आपको गैर मामूली रफ्तार देगी। आप ऐसे फैसले लेंगे जो ना सिर्फ आपकी ज़ाती ज़िंदगी को बेहतर बनाएंगे बल्कि आपके घराने की फलाह का जरिया भी होंगे। अगर आप टीम वर्क या किसी इज्तिमाई सरगर्मी का हिस्सा बनते हैं तो अचानक फ़ायदे और कामयाबियां आपको हासिल होंगी। इसी दिन एक और वाक़या होगा, नए चांद का ज़ुहूर। और ये नया चांद कौस वालों के करियर के ज़ाविये पर होगा। इसका मतलब यह है कि आपकी तवानाई और जज्बात का रुख मुकम्मल तौर पर आपकी पेशावराना ज़िंदगी की तरफ होगा। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो तरक्की के इम्कानात बढ़ जाएंगे, अगर बारोबार करते हैं तो नए मौके सामने आएंगे, और अगर तालिब इल्म हैं तो तालीम के मैदान में आपकी दिलचस्पी और तवज्जो में इजाफा होगा। इस नए चांद के असरात आपको ये एहसास दिलाएंगे कि वक्त आ गया है अपनी मेहनत को सही सिमत देने का। अब वापस मरीख की तरफ चलते हैं। 12वां ज़ाविया वो जगह है जहां इंसान अपनी कमज़ोरियों का सामना करता है, अपनी रूहानी कैफियत को पहचानता है और अपनी ज़िंदगी के पोशीदा पहलुओं को सामने लाता है। कौस वालों के लिए ये मरहला एक आजमाइश भी है और एक इनाम भी। अगर आपने अपने खौफ और अपनी बुरी आदत पर काबू पा लिया तो ये वक्त आपको ऐसी कामयाबियां देगा जो शायद आपने कभी सोची ना हो। लेकिन अगर आपने इस मौके को ज़ाया किया तो ये वक्त आपको भटका भी सकता है। ये पूरा हफ्ता कौस वालों के लिए सरगर्मियों से भरा हुआ है। ग्रहण का असर, सूरज का 11वें ज़ाविये पर आना, नया चांद और मरीख की पोजीशन, ये सब मिलकर आपकी ज़िंदगी को एक नई सिमत दे रहे हैं। लेकिन ज़रूरी है कि आप अपनी तवज्जो बरकरार रखें। अगर आपने सब्र और हौसला दिखाया तो यही दिन ये तय करेंगे कि आप किस सतह तक कामयाबी हासिल कर सकते हैं। कौस वालों को चाहिए कि वो इन दिनों अपने अंदर झांकें, अपनी तरजीहात को वाज़े करें और अपनी तवानाई को मस्बत सिमत में इस्तेमाल करें। ये वक्त है क़यादत करने का, आगे बढ़ने का और अपनी सलाहियतों को दुनिया के सामने साबित करने का। बुर्ज कौस के लोगों की ज़िंदगी हमेशा एक जुस्तजू, एक मुहिम जोई और एक नई तलाश का नाम रही है।
یہ وہ لوگ ہیں جو محض ایک جگہ ٹک کر بیٹھنے کے قائل نہیں، بلکہ ہر نئے دن کو ایک نئے موقع کے طور پر دیکھتے ہیں۔ اسی لیے فلکیاتی تبدیلیاں ان کی زندگی پر گہرے اثرات ڈالتی ہیں، کیونکہ یہ برج پہلے ہی حرکت اور وسعت کو پسند کرتا ہے۔ اس ہفتے کی فلکیاتی خبریں قوس والوں کے لیے نہایت اہمیت رکھتی ہیں۔ جیسا کہ پہلے ذکر ہوا، 22 ستمبر کو سورج، نیا چاند اور مریخ تینوں ایک ساتھ اپنی پوزیشن بدلیں گے، اور یہ سب کچھ براہ راست قوس والوں کی زندگی پر اثر انداز ہوگا۔ اس ہفتے آپ کو اپنی صلاحیتوں کو آزمانے، اپنی عادات کو بدلنے اور اپنے خوابوں کو حقیقت بنانے کے مواقع میسر آئیں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ وقت آپ کی آزمائش کا بھی ہوگا۔ سب سے پہلے سورج کے 11ویں زاویے کی بات کرتے ہیں۔ قوس والوں کے لیے یہ زاویہ ترقی، کامیابی اور اجتماعی تعلقات کا زاویہ ہے۔ اس پوزیشن کی وجہ سے آپ کو اپنے دوستوں، ساتھیوں اور ٹیم کے ساتھ تعلقات میں بہتری نظر آئے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ اجتماعی محنت اور گروپ ورک آپ کو اچانک فوائد پہنچا رہے ہیں۔ وہ منصوبے جو پہلے رکے ہوئے تھے اب حرکت میں آئیں گے۔ اگر آپ نے پہلے کوئی بڑا فیصلہ کیا تھا، جیسے بیرون ملک تعلیم یا ہجرت، تو اب اس کے راستے کھلنے لگیں گے۔ یہ وقت قوس والوں کو قیادت کی صلاحیت عطا کرے گا۔ آپ اپنے خاندان یا اپنے دائرۂ کار میں فیصلے کرنے والے فرد کے طور پر نمایاں ہوں گے۔ آپ کے اندر یہ اعتماد پیدا ہوگا کہ آپ مشکل سے مشکل فیصلے بھی کر سکتے ہیں۔ اس اعتماد کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ دوسروں کی نظر میں ایک رہنما کے طور پر سامنے آئیں گے۔ دوسری طرف نیا چاند آپ کے کریئر کے زاویے پر ہوگا۔ قوس والے فطری طور پر بڑے خواب دیکھتے ہیں، لیکن یہ نیا چاند ان خوابوں کو حقیقت کے قریب لے جائے گا۔ اگر آپ نوکری میں ہیں تو یہ دن آپ کو ترقی یا نئی ذمہ داریاں دلا سکتے ہیں۔ اگر کاروبار کرتے ہیں تو یہ نیا چاند آپ کے لیے نئے معاہدوں اور نئے کلائنٹس کی راہیں کھول سکتا ہے۔ اور اگر طالب علم ہے تو آپ کو اپنی تعلیم پر غیر معمولی توجہ ملے گی۔ ایسا لگے گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی محنت کو اگلے مرحلے تک لے جائیں۔ اب آتے ہیں مریخ کی طرف، جو اس ہفتے کا سب سے طاقتور عنصر ہے۔ مریخ کا 12ویں زاویے میں آنا قوس والوں کے لیے ایک عجیب مگر قیمتی موقع ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں انسان اپنی باطنی دنیا کو پہچانتا ہے۔ قوس والے اکثر دوسروں کو سمجھنے میں وقت لگاتے ہیں، لیکن اس پوزیشن میں آپ کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہوگی کہ آپ بغیر زیادہ وقت ضائع کیے کسی کے ارادوں کو بھانپ لیں گے۔ اگر کوئی آپ کے خلاف منصوبہ بنا رہا ہے تو آپ وقت سے پہلے اس کو محسوس کر لیں گے۔ یہ وقت آپ کو اپنی کمزوریوں پر قابو پانے کی طاقت بھی دے گا۔ اگر آپ کے اندر کوئی بری عادت ہے، کوئی خوف ہے یا کوئی منفی سوچ ہے، تو مریخ کی اس پوزیشن کے دوران آپ کو اسے ختم کرنے کا موقع ملے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اس موقع کو پہچانیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں۔ قوس والوں کو اکثر اپنی آزادی عزیز ہوتی ہے۔ وہ پابندیوں کو پسند نہیں کرتے، اور یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات وہ اپنی زندگی کو منظم نہیں کر پاتے۔ لیکن مریخ کے 12ویں زاویے میں آنے سے آپ کو یہ احساس ہوگا کہ اصل آزادی وہ ہے جو انسان اپنے اندر کے خوف اور اپنی منفی سوچ سے حاصل کرتا ہے۔ اگر آپ نے اس احساس کو سمجھ لیا تو یہ ہفتہ آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے۔ اس دوران ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ قوس والوں کو اپنے خوابوں اور احساسات پر زیادہ دھیان دینا چاہیے۔ آپ کے خواب آپ کو مستقبل کے بارے میں اشارے دیں گے۔ کبھی آپ کو لگے گا کہ یہ لمحہ پہلے بھی گزر چکا ہے، گویا وقت اپنے آپ کو دہرا رہا ہو۔ یہ سب کچھ مریخ کی اس پوزیشن کا حصہ ہے۔ اس کے ذریعے آپ کو یہ موقع ملے گا کہ آپ اپنی بصیرت کو پہچانیں اور اسے اپنی زندگی کے فیصلوں میں استعمال کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ قوس والے اس سے زیادہ فائدہ کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ جواب سادہ ہے: اپنی توجہ منتشر نہ کریں۔ اس ہفتے کے ابتدائی 6 سے 7 دن آپ کے لیے فیصلہ کن ہیں۔ اگر آپ نے صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ ان دنوں کا سامنا کیا تو آپ اپنی اصل قیمت پہچان لیں گے۔ آپ جان جائیں گے کہ آپ کہاں تک جا سکتے ہیں اور آپ کس درجے کی کامیابیاں حاصل کرنے کے قابل ہیں۔ یاد رکھیں، یہ وقت قوس والوں کے لیے ایک سنہری مرحلہ ہے۔ یہ وقت آپ کو وہ سب کچھ دے سکتا ہے جس کا آپ نے خواب دیکھا تھا۔ لیکن اگر آپ نے اپنی توجہ کھو دی، اگر آپ چھوٹی مشکلات سے گھبرا گئے، تو یہ موقع آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل اور دماغ کو ایک ساتھ رکھیں۔ اپنے خوابوں کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے عملی اقدامات کریں۔ اپنی اندرونی طاقت پر بھروسہ کریں اور اپنی زندگی کو اس سمت میں لے جائیں جہاں کامیابیاں آپ کے قدم چومیں۔ یہ ہفتہ قوس والوں کے لیے صرف ایک اور ہفتہ نہیں، بلکہ ایک نئے دور کا آغاز ہے۔ اگر آپ نے ایسے صحیح انداز میں گزارا تو آنے والے مہینوں اور سالوں میں آپ کی زندگی میں وہ تبدیلیاں آئیں گی جو آپ کو ایک نئی بلندی تک لے جائیں گی۔
آخر میں یہی کہوں گا کہ اگر آپ کو یہ معلومات قیمتی لگیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ پیغام دوسرے کورس والوں تک بھی پہنچ سکے، کیونکہ آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کا ذریعہ بنتی ہے اور آپ کی دعائیں ہماری کامیابی کا سرمایہ۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔